बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 3 साल मुकम्मल हो गए और हुकूमत ने अपनी 3 साल कारकर्दगी को सेलिब्रेट करने के लिए एक तकरीब का इनेकाद किया, जिससे खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत की जो कारकर्दगी रही है, जो बड़ी कामयाबियाँ हैं, उसका जिक्र उन्होंने किया। लेकिन हम ये भी देखते रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के मंशूर में जो चीज़ें थीं, जो बड़ी चीज़ें थीं, जहाँ पे 1 करोड़ मुलाजमतों की बात थी, 50 लाख घरों की बात थी, पाकिस्तान से जो बाहर लूटी हुई दौलत गई है उसको वापस लाने की बात थी, एहतसाब के निज़ाम को दुरुस्त करने की बात थी, वो सारे के सारे वादे अभी तक पूरे नहीं हुए और कल हमने इन वादों का उस तरह से जिक्र भी नहीं सुना। कुछ प्रोजेक्ट्स की बात की गई, जैसे एहसास प्रोग्राम का जिक्र हुआ, बाकी कुछ और चीज़ों की बात भी हुई। वज़ीर इत्तलात ने यह भी कहा जी कि जो 30-30 साल हुकूमतें करते रहे हैं वो मुँह छुपाते फिर रहे हैं और हम बहुत कॉन्फिडेंट होकर अपनी कारकर्दगी अवाम के सामने रख रहे हैं। अगर हम बज़ाहिर देखें तो हुकूमत के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज रहा है वो महंगाई है। डॉलर जो है वो बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुका है। जो गर्दिशी कर्ज़ों के ऊपर हुकूमत की पॉलिसी, तो उन्होंने कहा था कि हम 1 साल के अंदर अंदर ही ख़त्म कर देंगे, वो गर्दिशी कर्ज़े 2 गुना हो चुके हैं, बल्कि 2 गुना से ज़्यादा हो चुके हैं। तो हुकूमत अब इन चैलेंजेस से निपटेगी कैसे? ये चौथा साल अब हुकूमत का शुरू हो रहा है, अगला साल इलेक्शन का होगा, पीडीएम एक बार फिर मुतहरक हो रही है, कुछ इस हवाले से बात करेंगे। और फिर हमारे पड़ोस में अफ़गानिस्तान में जो हालात बन रहे हैं वहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि हुकूमत अपोजिशन को साथ लेकर चलने के लिए कोई ख़ास आमादा नहीं है। लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में जो आज एक बहुत ही बदकिस्मत वाक़या कराची में पेश आया है, वहाँ पर एक फैक्ट्री में आग लगी है, 15 से ज़ायद अफराद जो हैं वो ज़िंदगी से हाथ धो बैठे हैं। आपको पता है कि कराची में इलीगल बिल्डिंग्स का मामला कई बार अदालतों में डिस्कस हुआ है, अदालतों ने फ़ैसले दिए हैं और हुकूमत ने ये वादे भी किए कि इस मामले को जल्द अज जल्द हल किया जाएगा। ना कोई स्क्रूटनी है, ना कोई मॉनिटरिंग है, ना कोई कायदा है, ना कोई कानून है। और कई बार हम देख चुके हैं बल्दिया से लेके आज तक, आज भी हमने देखा कि एक तरफ आग थी, दूसरी तरफ रास्ते बंद थे और मज़दूर कहाँ जाते। तो ये भी एक बदकिस्मती की बात है कि जब हम गवर्नेंस की बात करते हैं तो आम आदमी की ज़िंदगी की कदर कीमत हमें बहुत कम नज़र आती है। हमारे साथ मौजूद है इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में फैसल करीम कुंडी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। हमें ज्वाइन करें अमजद अली खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा, और हमें ज्वाइन करें ज़ैगुम खान साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया चारों मेहमानों का। गुफ्तगू का आगाज़ में फैसल साहब आपसे करना चाहूँगी। हुकूमत की कारकर्दगी पे बात करेंगे, लेकिन सिंध में क्योंकि आपकी हुकूमत है और सिंध में ये जो बिल्डिंग्स का मामला है, आप जानते हैं कि कई बार आला अदलिया ने इस पर नोटिस भी लिया है, आज एक फिर वाक़या हुआ है। आप समझते हैं कि कराची में ये इतना गुंजान अब शहर हो गया है, इतना इन्फ्लक्स रहा है, इतनी आबादी बढ़ गई है, ये मामलात किसी तौर हल हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपने अपने इंट्रो में भी कराची का जिक्र किया। कराची में एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया है, बड़ा अफसोसनाक वाक़या। साथ साथ हमारे पड़ोसी मुल्क काबुल में भी कल जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया उसकी भी जो है अफसोस ही कर सकते हैं, जिस तरीके से वहाँ पे कल काबुल एयरपोर्ट पे धमाके हुए और इतनी जाने ज़ाया हुई। और हम अभी कराची को देखें, कराची का ये जो इंसिडेंट हुआ, मैं ख़ुद भी टीवी पे देख रहा था, जिस पे वो स्टेटमेंट्स आ रही थी कि उनका शायद जो एग्ज़िट गेट है ऊपर जो छत पे जा रहा था वो शायद लॉक था या ताला लगा हुआ था या कुछ ऐसा था, और एंट्री और एग्ज़िट से एक गेट से थी, जो कि इनिशियली रिपोर्ट्स उसके ऊपर आई हैं। पाकिस्तान का अलमिया ये है कि अब इसके ऊपर एक कमेटी बनेगी और कमेटी पता नहीं वो रिपोर्ट जो है वो कमेटी के सपुर्द हो जाएगी और वो काम मिट्टी हो जाएगा उसका, और कसूरवार को सज़ा जो है पाकिस्तान में बहुत मुश्किल से मिलती है। सिंध में आपकी हुकूमत है और कई बार आपकी हुकूमत ये वादा कर चुकी है कि हम ज़िम्मेदारों का तयन भी करेंगे, सज़ाएँ भी दें, क्यों नहीं हो सकता? देखें, बिल्कुल सिंध में हमारी हुकूमत है, उनको मैं ये नहीं कह रहा कि कोई सिंध में हमारी हुकूमत है और वो सब कुछ ठीक है। बिल्कुल ज़िम्मेवारों का जो है वो तयन सिंध हुकूमत जो कमेटी बनाती है जो भी है उसका तयन होना चाहिए, लेकिन सज़ा जो है वो अदालतों ने देनी, हमने नहीं देनी। या पॉलिटिकल पार्टीज़ किसी को सज़ा नहीं दे सकती, वो फिर जो भी होता है उस पर कोर्ट में जाता है जो भी है। सिंध हुकूमत ये सज़ा दे सकती है कि जो भी उसमें फ्लॉस थे, जो फैक्ट्री में जो आग लगी है उसमें जो लेबर डिपार्टमेंट की तरफ से या जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट है जो उनके फ्लॉस जो नहीं हो सके उस पर जो है वो उस फैक्ट्री के मालिक को या जो भी तरीक़ार उस पर कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जब तक इस मुल्क में सज़ाएँ नहीं दी जाएंगी, सख्त से सख्त सज़ाएँ नहीं दी जाएंगी, इस किस्म के इंसिडेंट्स या मीनार पाकिस्तान टाइप के इंसिडेंट्स या बाकी इंसिडेंट्स
یہ ہوتے رہیں گے. صحیح. آپ اگر سعودی عرب اب ہم کہتے ہیں کہ ہم سپوز مدینہ کی ریاست ہیں یا ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں، تو اسلام میں جو سزائیں جو سعودی عربیہ میں ہے، اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے چوری کر لی ہے تو آپ کو یہ سزا ملنی ہی ملنی ہے. تو وہ لوگ جب وہ چوری کرتے ہیں تو وہ 100 دفعہ سوچتے ہیں کہ اس میں مجھے جو ہے وہ بیل نہیں ٹھیک ملنی. اچھا میں آپ تو کے جب پاس تک سخت سے سخت سزائیں اس ملک میں نہیں ہوں گی، انفارچونیٹلی اس قسم کے انسیڈنٹس ہوتے رہیں گے، کمیٹیاں بنتی رہیں گی، سزا نہیں ہوتی رہیں گی، غریب لوگ جلتے رہیں ٹھیک ہے. گے، میں غریب لوگ حکومت کی ٹارگٹ ہوتے کارکردگی رہیں پہ گے. بھی آپ کے پاس واپس آتی ہوں، لیکن پہلے میں امجد صاحب سے پوچھ لوں. امجد صاحب، اتنی مہنگائی ہے اور عوام کے اگر تاثرات آپ نے سنے ہوں، اور ہم ڈالر کی سطح بلند ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں، ایف بی آر کے چیئرمین بدلتے چلے جا رہے ہیں، ایک بار پھر ہم معاشی ٹیم میں تبدیلی دیکھ رہے ہیں، وقار مسعود صاحب ریزائن کر کے چلے گئے ہیں. حکومت نے جو اس دن 3 سالہ کارکردگی کی رپورٹ پیش کی ہے، وہاں پہ ایک سیلیبریشن کا تاثر بھی مل رہا تھا کہ شاید آپ لوگ اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. کیا بڑی کامیابیاں آپ کے خیال میں آپ کی حکومت کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے ایک بڑا اچھا سوال کیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویلڈ بہت سارے جو فیکٹس ہیں، میں تھوڑا سا فیکٹس کو بیان کروں گا، مجھے ٹائم دیجیے گا. جی جی. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے ایز اے پاکستانی پچھلے 72 سالوں میں اپنے اداروں کو بہتر کیا؟ تو جواب آتا ہے نفی میں. کوئی آپ کا ایسا ادارہ جس نے ترقی کرنی تھی، جس نے اوپر جانا تھا، لوگوں کو تحفظ دینا تھا، لوگوں کو معاشی ان کی حالت کو بہتر کرنا تھا، آپ کو ایک جیسے وہ تصور ہوتا ہے کہ ہر جگہ پہ ہمارا جو اوپر جاتا ہوا ادارہ جو ہے وہ نیچے کیوں آ گیا. تو 72 سالوں کا آپ سمجھتے ہیں جو گند پڑتا رہا، تو کیا پاکستان تحریک سے کوئی شک نہیں، پاکستان تحریک انصاف نے وعدے بھی کیے ہیں، اس کا مینیفیسٹو بھی ہے، لیکن سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اس گند کو صاف کرنے کے لیے جو ہمیں ٹائم فریم دیا گیا ہے، جو ہم جس ٹائم فریم کے اندر کام کر رہے ہیں، اور جو اداروں کے جو چلانے والے آپ کو پتہ ہے لوگ تھے، ان کو پٹڑی پہ لانا کوئی آسان کام نہیں ہے. ان کے لیے آپ کو بے تحاشا محنت کرنی پڑ رہی ہے. اب صاحب یہ 5 سال کا ہی نظام ہے، آپ نے الیکشن میں جانا ہے، آپ کو پتہ ہے. دیکھیں اس میں میں نے پہلے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ آپ جس ایف بی آر کی بات کریں، کیا آپ نے پچھلے 72 سالوں میں اپنی ڈاکومنٹ جو ہے وہ آپ نے ڈاکومنٹڈ آپ نے اکانومی کی نہیں؟ کیا آپ کی اکانومی ڈاکومنٹڈ ہے؟ تو میرے خیال میں چلیں آپ پی ٹی آئی کے رہنمائے، اگر میں آپ سے پوچھوں سب سے بڑی کامیابی آپ کے خیال میں آپ کی حکومت کی 3 سالوں میں کیا ہے، تو کیا ہے؟ سب سے بڑی جو میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب نے جس طرف کل بھی اشارے دیے ہیں اور بات کی ہے کہ سب سے بڑا ہم نے اکانومی کو اٹھانا تھا، پاکستان کو اپنی جو فارن پالیسی تھی وہ ان کو اپنے مطابق چلانا تھا، کسی دوسروں کے مطابق نہیں چلانا تھا. یعنی کہ ڈو مور کی پالیسی نہیں، ایبسولوٹلی ناٹ کی پالیسی نہیں. پھر جو ہے وہ طبقہ جو پسا ہوا طبقہ ہے، اس کو آپ جو ڈائریکٹ ان کو فنڈنگ کر رہے ہیں تاکہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں. اس کے علاوہ آپ کامیاب نوجوانوں کے لیے جو ہم سکیمز لے کے آئے ہیں، اس کے علاوہ آپ نے کسانوں کے لیے جو کچھ کرنے جا رہے ہیں، جس میں آپ نے دیکھا کہ اسی وقت میں ان کو 1100 ارب روپیہ ملا ہے. سال مکمل ہوئے ہیں، حکومت نے تو بڑا اس کو سیلیبریٹ کیا ہے، ایک بہت بڑی تقریب اسلام آباد میں منعقد کی گئی. آپ کے خیال میں حکومت کے یہ جو 3 سال تھے یہ کیسے رہے، اور کیا واقعی کوئی ایسی کامیابی آپ کو نظر آتی ہے جس طریقے کی سیلیبریشن پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے؟ اپوزیشن سے اگر آپ یہ سوال کریں گی تو یقیناً اپوزیشن تو ہر سطح کے اوپر، چاہے وہ پارلیمان کا فورم ہو یا پارلیمنٹ سے باہر ہو، ہر سطح کے اوپر جو حکومتی پالیسی رہی، اس میں جو نقائص رہے، اس کی نشاندہی تو ہم کرتے رہے اور آج بھی کر رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوال جو آپ آج مجھ سے پوچھ رہی ہیں بینگ اپوزیشن ممبر، یہ سوال آج اگر ہمارا پاکستان کا میڈیا پاکستان کے عوام سے پوچھے کہ 3 سال میں حکومتی کارکردگی کیسی رہی، تو میرا خیال ہے کہ یہ حکمرانوں کی بند آنکھیں کھولنے کے لیے سب سے بہترین اور مفید ہوگا، تاکہ گلی محلے اور بازاروں میں، مارکیٹس میں لوگ کس عذاب اور تکلیف سے گزر رہے ہیں، یہ آواز میرا خیال ہے حکمرانوں کے کانوں تک پہنچنا بہت ضروری ہے. آج میں بھی دیکھ رہا تھا، بس یہ ڈاکٹر میرے لیے یہ بات بہت آپ یہ کہیں کہ افسوسناک تھی کہ جو لائف سیونگ ڈرگز ہیں، میں صرف ایک بات آپ سے کر رہا ہوں،
ان کی قیمتوں میں آج 10ویں دفعہ اضافہ کیا گیا ہے، اور جس میں انسولین ہے، جس میں جان بچانے والی ادویات ہیں، جس میں جو دل کے عارضے میں مبتلا ہوتے ہیں لوگ مریض، ان کی دوائیاں ہیں۔ مجھے آپ یہ بتائیں کہ جس شخص کی تنخواہ 20-25 ہزار روپیہ ہو اور وہ شوگر کا مریض ہو اور انسولین لے رہا ہو، وہ کیسے افورڈ کرے گا، اور اس کے بغیر وہ زندہ نہیں رہے گا؟ زیغم صاحب، آپ کے خیال میں کیسے رہے 3 سال حکومت کے؟ تنزیلہ، وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ کھڑک سنگھ اینڈ زیل سنگھ ون اینڈ دا سیم تھنگ۔ وہی اشرافیہ ہے جن کے مفلر بدلے ہیں، وہی رویے ہیں، وہی ترجیحات ہیں، فرق یہ ہے کہ حالات پہلے سے کہیں زیادہ بدتر ہیں۔ اور جس رفتار سے ہم نیچے جا رہے تھے آس پاس کے ملکوں سے اور افریقی ملکوں سے، یعنی افریقہ کا وہ علاقہ جو دنیا میں سب سے پسماندہ تھا، جس کو سب سہارن افریقہ کہتے ہیں، اور ہمارا اپنا ریجن جو دنیا میں سب سے پسماندہ تھا ساؤتھ ایشیا کا، ان سب سے نیچے جا رہے ہیں، اسفل السافلین بن رہے ہیں۔ ہوا صرف یہ ہے کہ وہ ہمارے گرنے کی رفتار اور بڑھ گئی ہے۔ ہماری جی ڈی پی، اب یہ معیشت کی بات کر رہے ہیں اور آپ کو مرہم پٹی بنواتے بتاتے ہیں کہ یہ اسپرین ہے، یہ ڈسپرین ہے، یہ ٹیکا ہے۔ بھئی لک ایٹ دا بگ پکچر۔ آج سے 3 سال پہلے آپ کی قومی پیداوار جو سب سے بڑا انڈیکیٹر ہے آپ کی معیشت کا، ترقی جو کا 315 بلین تھی، خود معیشت کا کہ معیشت ہے کیا، اور ترقی کا معیار جو ہے وہ جی ڈی پی گروتھ ہوتی ہے کیونکہ اس رفتار سے بڑھ رہی ہے۔ یعنی آپ کی قومی پیداوار جو 312 بلین ڈالر تھی، 315 بلین ڈالر تھی، وہ 296 بلین ڈالر ہو گئی۔ ان 3 سال میں ہماری فیکس آمدنی ہر پاکستانی کی جو فیکس حصہ ہے پیداوار کا، وہ 13% کم ہو گیا ہے۔ مہنگائی ہماری 40% بڑھ گئی ہے۔ ان 3 سال میں جس میں ہم نے ڈنمارک بننا تھا، اس میں ہم بنگلہ دیش سے نیچے چلے گئے ہیں۔ ایک عام بنگلہ دیشی ان 3 سالوں میں ایک عام پاکستانی سے خوشحال ہو گیا ہے۔ زیغم صاحب، بنگلہ دیش قطع نے کلامی کے لیے معذرت ہے، اگر کچھ اچھا بھی ہوا ہے؟ مجھے معلوم نہیں جی، مجھے کوئی بھی اچھا انڈیکیٹر نظر آتا۔ ظاہر ہے 3 سال ہیں اور ارب ہا روپے، سینکڑوں ارب روپے ہوتے ہیں حکومت کے پاس، اس کی بنیاد پہ اگر کچھ یہ آؤٹ پٹس بتا دیں تو وہ کوئی بڑی بات نہیں ہوتی کہ دیکھیں جی یہ میں نے ہسپتال بنا دیا، یہ 1500 روپے آپ ہی کے کہاں سے آئے تھے بھائی؟ ہمارے نام پہ یا تو ادھار لیے یا ہم سے ٹیکس لیے، وہی اگر ہم کو بانٹ دیے تو کیا کمال ہے۔ اگر عام آدمی غریب ہو گیا، مفلوک الحال ہو گیا، مڈل کلاس سے لاکھوں لوگ، یعنی ملینز لوگ جو ہیں وہ غربت میں نیچے گر گئے۔ اتنی ساری مصیبتیں آ گئیں، آپ ہمیں یہ گنوا رہے ہیں کہ آپ کے اتنے 1000 روپے، ارب روپے میں سے ہم اتنے 100 ارب روپے وہاں لگا دیے۔ تو جس کو کہتے ہیں نا کہ آؤٹ پٹ، کہ یہ ہم نے کر دیا ہے، بھئی یہ تو ہوگا نا۔ 3 سال میں ہزار ارب روپے سے آپ گنے، آپ ہمیں بتائیے کہ اس کے نتیجے میں کیا تبدیلی آئی ہے۔ ٹھیک ہے زیغم صاحب، ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے واپس آتے ہیں اور امجد صاحب اور فیصل صاحب جو بات کر رہے ہیں کچھ اس پہ مزید بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فیصل صاحب، آپ نے امجد صاحب کی بات سنی ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میں فیکٹس کو بیان کر رہا ہوں، اور انہوں نے کچھ پروگرامز کی بات کی ہے، کامیاب جوان پروگرام، ظاہر ہے بہت ساری سکسیس سٹوریز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی نے شیئر بھی کی ہیں، بہت سارے لوگوں کو قرضے ملے ہیں، بہت سارے ینگ لوگوں نے اپنے بزنسز شروع کیے ہیں۔ آپ کے خیال میں 3 سال صرف لوزنگ اینڈ ہی رہا ہے، یا کیونکہ یہ پہلی بار حکومت میں آئی تھی یہ جماعت، انہوں نے کچھ کہیں پہ کسی اینڈ پہ پرفارم بھی کیا؟ میں آپ کو پولیٹیکل دیکھیں، پولیٹیکل پارٹی جب الیکشن میں جاتی ہے تو اپنا ایک منشور دیتی ہے، ان کے اپنے ایک وعدے ہوتے ہیں، اپنا ایک مینوفیسٹو جس میں وہ جاتے ہیں۔ پھر جب وہ حکومت میں آتے ہیں تو پہلے 100 ڈیز کا ان کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ ہم وہ اچیو کریں گے۔ سب سے بڑا جو ان کا یہ تھا کہ جی ہم 1 کروڑ نوکری، 50 لاکھ گھر دیں گے، ہم اداروں کو مضبوط کریں گے، ہم جو ہے وہ معیشت کو ٹھیک کریں گے۔ پھر ہیلتھ اور ایجوکیشن ان کی ایک ایمرجنسی پروگرام تھا۔ حکومت آنے کے بعد جب انہوں نے ایک پروگرام دیا پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے پرائم منسٹر نے کہ جی میں 90 دن کے اندر کرپشن ختم کروں گا، میں بلدیاتی الیکشن کراؤں گا، میں پنجاب کو، جنوبی پنجاب کو صوبہ دوں گا، آج تک تو میں نہیں سمجھتا۔ دیکھیں آپ کے گردشی قرضوں میں اضافہ ہوا ہے، معیشت یہ کہتے مضبوط ہوئی ہے۔ آپ جا کے عوام سے پوچھ لیں کیا روٹی 2 وقت کی، عوام بھی نہیں، آپ کے ساتھ جو ایک کیمرہ مین کھڑے ان سے پوچھ لیں کہ 2 وقت کی روٹی سستی ہوئی ہے؟ کیا آٹا سستا ہوا ہے؟ چینی سستی ہوئی ہے؟ کیا دوائیاں سستی ہوئی ہیں؟
تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ تو میں صرف مین چیزیں جو ہیں وہ ڈیلی جو روزمرہ کی لوگوں کی اشیاء ہیں اس کی میں بات کر رہا ہوں. پھر جیسے میرے بھائی نے بات کی کہ جو غربت کی لکیر سے جو ہے کتنے لوگ، تقریباً میرے اندازے کے مطابق 20 ملین جو ایک اعداد شمار آئے ہوئے، 20 ملین لوگ جو ہے غربت کی لکیر سے نیچے ہیں. انہوں نے پروگرام بتایا اساس کا، تو اساس نہیں کہتا ہم تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کہتے ہیں. اسی کو مطلب ہے ان کو اس چیز کو، ہماری والی چیز کو آگے بڑھا. اچھی بات ہے، ہماری ایک اچھی چیز تھی جس کو انہوں نے آگے بڑھایا. ہم نے ایک پلیٹ فارم ان کو مہیا کیا اسی چیز کو. ٹھیک ہے ان کو نام پسند نہیں تھا بے نظیر کا، لیکن وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، اس کو انہوں نے جا کے آگے بڑھایا. آپ مجھے بتائیں کہ دوائیوں میں کتنے فیصد اضافہ ہوا. پھر کرپشن ختم کرنے کا جو انہوں نے نعرہ لگایا تھا، یہ بات ہمیشہ پی ٹی آئی کے ہمارے جو بھی دوست آتے ہیں کہتے ہیں ہمارا نیب نے اتنی ریکوری کی. بھئی کیا نیب اغوا برائے تاوان کا ادارہ ہے؟ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ نے کتنے لوگوں کو آج تک جو ہے وہ اس پہ سزا دی؟ کرپشن پہ سزا تو نہیں دی لیکن ریکوری بہت کر لی. پلی بارگین اور وہ قانون بھی نہیں ٹھیک تبدیل ہے، ہوا. آج مجھے بتائیں کہ جو آج آپ شروع ہو جائیں رنگ روڈ سے، پھر آپ چلے جائیں آٹے کا اسکینڈل، پھر آپ چینی کا اسکینڈل، پھر آپ ہیلی کاپٹر اسکینڈل، مالم جبہ اسکینڈل، بی آر ٹی اسکینڈل، کون سے اسکینڈل ہیں جو ان مالم کے جبہ تو کہہ رہے عدالت ہے ہی نہیں کوئی اسکینڈل، مطلب عدالت نہیں، جو تحقیقات کر رہے تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ تھا ہی نہیں کچھ. اب میں کچھ بولوں گا تو پروگرام کے بعد پھر آپ کو مجھے اگلے دن سپریم کورٹ جانا پڑے گا. اچھا نہیں نہ بولیں. ٹھیک ہے، تو مسئلہ یہ ہے کہ مالم جبہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اندھا بندہ بھی مطلب وہاں پر چلا جائے، یا بی آر ٹی، ہم ان کی زبان سے کہتے ہیں کہ 40 ارب کی جنگلہ بس کرپشن سے بھرپور تھی، 100 ارب کی جو بی آر ٹی ہے وہ زمزم سے دھلی ہوئی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، امجد اب میں صاحب، کیا کہوں؟ فیصل صاحب نے سب چیزیں گنوائی ہیں، کیا جواب دیں گے آپ؟ اور طارق صاحب کی بات بھی یہی ہے کہ عوام سے پوچھیں کہ عوام کی جو زندگی ہے وہ کتنی مشکل ہوئی ہے، مہنگائی بہت بڑا چیلنج. لیکن سب سے پہلے تو انہوں نے جنوبی پنجاب کا کہا، گو ہمارے پاس وہ اکثریت حاصل نہیں، ان کو بھی پتہ ہے 2/3 میجارٹی نہیں ہے، لیکن بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا وعدہ ہے کہ ان کے لیے الگ صوبہ ہونا چاہیے انتظامی بنیادوں پہ. اس کے لیے آپ کے علم میں ہے کہ آج وہاں پہ سیکریٹریٹ قائم ہو چکے ہیں اور جو کچھ ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کر رہی ہے. وہ سیکریٹریٹ میں نے سنا ہے کہ وہ ٹھپ ہو گیا ہے، مطلب وہ تھوڑے عرصے تو بڑی متحرک تھے. میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی جو ہے وہ احتساب سے بالاتر نہیں ہے اور نہ ہونا چاہیے. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ ہم نے اداروں کو کبھی اپنے زیر تابع نہیں رکھا، ادارے آزاد ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے کئی دہائیوں کی جو ریکوری وہ ایک طرف ہے اور نیب کی آج ریکوری جو ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ آپ کو فگر دے رہی ہے. تو یقیناً آج ادارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی پتہ نہیں کاغذوں پہ نظر آتے ہیں یا نظر نہیں آتے. انشاءاللہ تعالی بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے جو سب سے بڑے کہ 5 سال کے بعد جب وہ عوام کے پاس جاتی ہے تو وہاں اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے کتنا کام کیا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ جی ہم نے ہیلتھ اور ایجوکیشن جو ہمارے مین مینیفیسٹو تھے کہ آج پورے صوبے کے پی کے اندر آپ کو ہیلتھ کارڈ مل گئے ہیں، تمام پورے صوبے کو جہاں پر یہ حکومت ہے. اور سیکنڈ پنجاب میں انشاءاللہ تعالی اس دسمبر تک پورے ویسٹ آف دا پنجاب جو ہے کچھ اضلاع کو مل گئے ہیں، اس میں جناب ان کو ہیلتھ کارڈ مل جائیں گے. دوسرا ہے ایجوکیشن آج الحمدللہ پچھلے آپ نے دیکھا ہوگا جب سے پاکستان بنا ہے تو آپ کے لیے ایک بڑے کے لیے بڑے اسکول تھے، ایچیسن تھا، اور غریب کے لیے بے شک آپ ان کو تعلیم کے نام پہ جو ہے وہ اسکول تو بنا دیتے تھے لیکن اس میں کوالٹی ایجوکیشن نہیں تھی. آج الحمدللہ یکساں تعلیمی نظام جو وعدہ تھا پرائم منسٹر آف پاکستان کا جناب عمران خان صاحب سے، الحمدللہ وہ اس پہ عمل درآمد شروع ہو چکا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا خاموش انقلاب ہے جس کا کچھ عرصے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کو شاید جو ہے اپنے بچے جو بڑے بڑے یہ فیسیں دے رہے ہیں لوگ وہ اپنے وہی بچے انشاءاللہ تعالی سرکاری اسکولوں میں داخل کرائیں گے. تو یہ ہے انقلاب ہے. آپ بھی امجد صاحب ظاہر ہے ووٹ لے کے آئے اور آپ بھی جلسوں میں بہت سارے وعدے کر کے آئیں گے. آپ کے خیال میں کہاں پہ کمزوری رہی ہے؟ کہیں پہ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت یہاں پہ ذرا کمزور رہی ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا بہت زور لگایا اپوزیشن نے، سب لوگوں نے، بزدار صاحب چینج نہیں ہوئے، وہاں پہ گورننس کے بہت مسائل ہیں، بہت گلے شکوے ہیں، کہیں کوئی کمزوری ہے؟ دیکھیں تنزیلہ گلے سڑے نظام میں سے آپ اچھائی کی طرف پڑھتے ہیں، اور میں یہ آپ کو بات ہے آپ یہاں پہ بہت سارے آپ کو کاش کے فیصل بھائی تو سمجھتے ہیں یہ چیزیں.
टेक्निकल समझते हैं कि ब्यूरोक्रेसी आपको कितनी हर्डल्स देती है, आपको कौन कौन लोग कितने टफ टाइम है और कितनी घुमाते फिराते हैं। आपका निज़ाम बेसिकली गल सड़ चुका है जो आपका सिस्टम है। सही। लेकिन उसमें से बेहतरी की तरफ हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जो निज़ाम गल सड़ चुका है इसमें से हम आगे की तरफ किस तरीके के साथ ये अगले 2 सालों में कोई नताइज हमें बहुत वाजे नजर आएंगे? मैंने बिल्कुल इंशाल्लाह आपको एक बड़ा वाजे नजर आएगा। देखिए आपका प्राइम मिनिस्टर हाउस जिससे पहले जो था वो माफिया को सपोर्ट करता नजर आया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से पहले। आज आपका प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जो है या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान माफिया के खिलाफ जंग करता नजर आया। इससे बड़ी क्या चेंज? ठीक है जी। डॉक्टर तारिक, आपके ख्याल में कैसी रही परफॉर्मेंस? आपने अमजद साहब की गुफ्तगू सुनी है और वो कह रहे हैं कि काफ़ी कुछ था ऐसा कि जिसको पीटीआई ने सेलिब्रेट किया है। आपके ख्याल में कैसी रही परफॉर्मेंस? देखिए, जिन लोगों को काम करना आता है वो लोग काम करते हैं और उसके बाद वो अपने जो काम है उनकी फहरिस्त और अपनी कारकर्दगी पेश करते हैं अवाम के सामने। जिन लोगों को काम करना नहीं आता वो कोई ना कोई बहाना और उज़र ढूंढते हैं और इस हुकूमत का सबसे आसान बहाना ये है कि पिछली हुकूमतें जो हैं वो जिम्मेदार हैं। कौन सी ऐसी हुकूमत है मुझे बताएं कि जैसे पाकिस्तान जो है वो ऐसे हालात में मिला हो कि जब रावी चैन ही चैन लिखता हो और हर तरफ दूध और शहद की नहरें बह रही हों। हर वक्त ये हालात मुश्किल रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में आई उस वक्त क्या हालात थे। हम जब गवर्नमेंट में आए सबसे पहले इसहाक डार साहब ने मईशत की जो सही आप ये कहें कि तस्वीर थी सबसे पहले उन्होंने मीडिया के ऊपर रखी। फिर दहशत गर्दी कितनी थी मुल्क में 18 घंटे लोड शेडिंग हो रही थी। अब अगर हम भी 5 साल यही कहते रहते जनाब की पिछली हुकूमतें तो वो काम ना कर पाते अल्लाह के फजल से जो हमने किए हैं। दहशत गर्दी का खात्मा हुआ मुल्क में, लोड शेडिंग का खात्मा हुआ, अमन आया मुल्क में, कारोबार आया, पेट्रोल डीजल की कीमतें क्या थी, बिजली की कीमतें क्या थी हमारे दौर में। तो ये सारी बातें आपके सामने हैं। एक आम आदमी उस वक्त आटा चीनी किस रेट पे ले रहा था, आज किस रेट पे ले रहा है, दवाइयाँ उस वक्त कितनी की थी, आज कितनी की हैं। ये तो बहुत आसान होता है कि आप अपनी तमाम नाकामी वो दूसरों पे डाल लें जो ये मौजूदा हुकूमत कर रही है और ये सिर्फ और सिर्फ एक नालायकी है। मैं ज़रा ज़ैगम साहब से तजिया ले लूँ। आपने सुन ली मेहमानों की बातें। ज़ाहिर ये सियासी जमातों की नुमाइंदगी करने वाले लोग हैं। ज़ैगम साहब, आपको क्या लगता है कि वाकई इस निज़ाम में अब गुंजाइश नहीं है कि ये परफॉर्म कर सके, बिलखुसूस ब्यूरोक्रेसी? निज़ाम में भी गुंजाइश नहीं है और ये मेरे जो तमाम दोस्त बैठे हैं इन सब ने हमें 70 साल से मायूस किया है और इनके साथ जो तनख्वाह लेने वाली हमारी अशराफिया है उसने भी हमें मायूस किया है। इनमें किसी में विल नहीं है कि सिस्टम को चेंज करें जिसको ये गला सड़ा सिस्टम कह रहे हैं। मुझे बताइए सिविल सर्विस रिफॉर्म के वादे क्या हुए? मुझे इमरान खान कहा करते थे कि ये अंग्रेजों की छोड़ी हुई सिविल सर्विस है और जब तक ये ठीक नहीं होगी इन्होंने एक कमेटी बनाई हुई ज़ैगम साहब, आपकी नज़र से शायद गुजरा हो। इशरत हुसैन साहब इस्तीफा देकर चले गए जो उस कमेटी के हेड थे जी। अब शफकत महमूद साहब को उसका हेड लगाया गया। तो बस अब और कमेटियां चलती रहेंगी और अब तो 2 साल में और भी मुश्किल है, आखिरी टाइम है। इसके साथ पुलिस रिफॉर्म करनी थी, क्या वो हुई? क्या जुडिशल रिफॉर्म हुई? क्या आपका एफबीआर का रिफॉर्म हुआ? क्या लोगों को मुक्तदर करने के लिए लोकल गवर्नमेंट को जो मजबूत बनाना था वो हुआ? वो नहीं हुआ क्योंकि ये कोई नहीं चाहते कि अवाम मुक्तदर हों। अब इन्होंने बताया, देखिए पाकिस्तान की जो 60% अभी शुरू आपने गुफ्तगू की मजदूरों की हालत के हवाले से, मजदूरों की हालत कैसे ठीक हो? इस वक्त आपके 60% सियासतदान जो है वो क्रोनी कैपिटलिज्म में है, ऐसी कैपिटलिज्म में है जिसमें सरकार से मिलकर पैसा बनाते हैं और 40% जो बाकी बचे हैं उनके इन्वेस्टर जो हैं वो कैपिटलिस्ट हैं। ये तो कैपिटलिस्टों के हाथ में चली गई है हमारी पूरी सियासत। कौन ठीक करेगा? कौन मजदूर की बात सुनेगा? ऐसा कुछ नहीं है। 3 साल में कुछ रिफॉर्म नहीं हुए और अगर ये ना हुए तो हम जिधर को जा रहे हैं ये सब रिफॉर्म जिनका वादा किया गया था, अगर ये मुल्क को ना बदला गया तो हम तो अब तो बांग्लादेश से नीचे चले गए। अब बाकी एक अफगानिस्तान रह गया है, अल्लाह का नाम है, शायद उससे हम थोड़े से बेहतर हैं और इस वजह से बेहतर है कि यहाँ खाना जंगी नहीं है। अल्लाह करे कि हम बेहतर हैं। एक ब्रेक, ठीक है, एक ब्रेक और लेते हैं जी, वापस आते हैं। पीडीएम की मैंने बात की थी, अपोजिशन का जो किरदार रहा है इन 3 सालों में, ज़ाहिर है हुकूमत जवाबदेह होती है आवाम को और आवाम की नुमाइंदगी और वो जो क्रिटिकल एक चीज़ चल रही होती है आंसरेबल बनाना हुकूमत को, अपोजिशन ने करना। अपोजिशन की इस सारी सिचुएशन पे भी कुछ बात करते हैं, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। जी, वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे। और फैसल साहब, जो
पीडीएम की बात है और हमने ये देखा कि पीडीएम में टूट फूट हुई और फिर अवाम मायूस हो गया अपोजिशन से भी। आप तो कहते हैं ना हुकूमत से मायूस है, अवाम मायूस नज़र आती है अपोजिशन से भी। अब दोबारा से पीडीएम मुतहरक हो रही है और बिलावल साहब जो हैं वो ज़ाहिर है अपनी एक अपोजिशन की आवाज़ हैं, वो कहते हैं जी कि हम पार्लियामान के अंदर एक बहुत स्ट्रॉन्ग अपोजिशन पे बिलीव करते हैं। कैसे देखते हैं आप लोगों की आपस की टूट फूट, आपस के इख्तलाफात की वजह से हुकूमत को ज़्यादा गुंजाइश मिल गई? जो हुकूमत को आंसरेबल होना था शायद वो आप उतनी पूछताछ नहीं कर सके जितनी करनी चाहिए थी। देखें पीडीएम की टूट फूट इस पे तो खैर काफ़ी डिस्कशन हो चुकी है। नहीं, मैं उस पर बात नहीं करना चाह रही, मैं 3 सालों में अपोजिशन के किरदार पे बात कर रही देखें हूं। हमने हमारी आज भी ऑफ़र मौजूद है और हम आज भी कहते हैं अपोजिशन को कि अपोजिशन जमातें अगर जो पीडीएम में मौजूद हैं संजीदा हैं, ख़ासकर पीएमएलएन, तो एक जमहूरी तरीका है अदम एतमाद की तहरीक लाने का, जो कि पार्लियामेंट्स में होती हैं, अर्ली इलेक्शंस भी होते हैं, मिड टर्म इलेक्शंस भी होते हैं और अदम एतमाद की तहरीकें भी होती हैं। ये वक्त ठीक है, 2 साल रहते हैं आपको लगता है? देखें आप 1 साल भी रहा तो आप कर सकते हैं, ये तो एक प्रोसेस है, एक पॉलिटिकल प्रोसेस है और एक जमहूरियत में तो विदाउट इलेक्टोरल रिफॉर्म्स? देखिए इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे तो हमारे बहुत से रिजर्वेशन है इस हुकूमत के साथ, लेकिन अदम एतमाद की जो मैं आपको पीडीएम की टूट फूट की बात कर रहा था उसमें यह है कि अगर आज भी पीएमएलएन संजीदा होती है तो हम पंजाब में और फेडरल में अदम एतमाद की तहरीक ला के उसको कामयाब कर सकते हैं। अब ये क्या गारंटी हम दें पीएमएलएन क्या कि हमें गारंटी दें कि कामयाब होगी? अब गारंटी हम क्या उनको देखें, हमने तो उनको पहले एक वो किया था जब हमने यूसुफ रज़ा गिलानी को इलेक्शन लड़ाया था सेनेट का, और उस वक्त भी हमने उनको कहा था कि देखें हमें टास्क दें, हम करते हैं, और तमाम पीडीएम की जमातों ने, अपोजिशन की जमातों में सपोर्ट किया और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को हमने सेंटर बनाया। तो अगर अदम एतमाद एक जमहूरी प्रोसेस अगर नाकाम हो जाता है तो क्या उसमें कोई ईगो का मसला है? ईगो का मसला नहीं होना चाहिए। और उसके बाद जो हमारा एक्शन प्लान था इसी में यही था ना, उसके बाद मैंने कहा आखिरी अरबा जो है इस्तीफ़े हैं, आखिरी जो है वो इस्तीफ़े है, तो इसलिए ये चीज़ें मुझे नहीं समझ आई कि क्यों मौलाना साहब ने और पीएमएलएन ने जो है वो कहा कि नहीं आप लोग इस समझ से इस्तीफ़ा दें। ठीक है अमजद साहब, आपने फैसल करीम कुंडी साहब की गुफ्तगू सुनी है, वो कह रहे जी कि खान साहब जो हैं, ज़ाहिर है खान साहब ने जो बातें की थी निज़ाम को बदलने के हवाले से, उसमें खान साहब आगाह तो थे पहले से कि ये गला सड़ा निज़ाम है और कोशिश के जो वादे थे वो उस तरह से, क्या उस पर समझौता हो गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, या वाकई 5 साल से ज़्यादा का वक्त अगर नहीं होगा तो ये हो नहीं पाएंगी रिफॉर्म्स? कभी भी तंजीला इमरान खान की ये फरिश्त में भी नहीं है कि वो समझौता कर ले। वो हमेशा हालात के अगेंस्ट लड़ने वाला शख्स है और प्राइम मिनिस्टर है। बात यह है कि हमें इस बात का अंदाज़ा इस लिहाज से, हमारे एनालिसिस जो है वो गलत हमने एनालाइज किया कि हमारी सोच से ज़्यादा डिक्लाइन था और हम समझ रहे थे कि कुछ न कुछ अभी इसमें जान होगी कि जिसको हम उठाने के लिए हमें इतना वक्त नहीं दरकार होगा। लेकिन बदकिस्मती के ये हर इदारे को इस लेवल तक लेके गए कि उसको उठाने में कोई 1 दिन 2 दिन नहीं, उसके लिए एक कड़ी आपको एक तवील स्ट्रगल चाहिए। और उसको आप जब उस लेवल का कोई भी इदारा देख लें, तो कोई भी इदारा देख लें, मुझे कोई एक इदारा बता दें जिसको आप कह सकें कि हम बहुत ही ये कमाल इदारा है जिसको आपने सिर्फ टच करना था और उसमें दौड़ पड़ना था। हर चीज, गाड़ी जो है ना, वो गाड़ी चारों पहिए जो है वो ईंटों पे खड़े। नहीं तो आप भी एक इदारा करके पिक कर लेते 3 सालों में, कोई एक इदारा तो अब तक रिफॉर्म हो चुका होता, कोई एक मिसाल दे देते कि हमने ये रिफॉर्म कर दिया। गवर्नमेंट अल्लाह करे कि कभी आप भी एज ए इलेक्टेड रैप बने तो आपको अंदाजा होगा कि इस निज़ाम के खिलाफ जो जदोजहद है ना वो आसान नहीं है। फैसल भाई ठीक है आज अपोजिशन में बैठे हैं तो ये बातें भी कर रहे हैं, लेकिन ये खुद समझते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ और ये आसान नहीं है। मैं साफ सी बात करूंगा, इस निज़ाम में आपकी जो जदोजहद है वो बेइंतहा है। और असल बात जो है जिस तरीके के साथ कि आपका जो सबसे बड़ा ये इशू है कि आपके इदारे उस लेवल के नहीं थे। आप बता दें कि आज पाकिस्तान में, एक मिसाल देता हूँ कि आप वाटर स्टोरेज की बात कर लें कि पाकिस्तान को आज अगर सस्ती बिजली मुहैया होनी थी तो उसके लिए क्या आपने वाटर स्टोरेज नहीं बनाने थे? ठीक है ज़ैगुम साहब, अपोजिशन के किरदार पे अगर एक ब्रीफ सा कमेंट आप कर सकें कि 3 सालों में अपोजिशन को कैसे देखते हैं आप? लेकिन 3 सालों में जो पहले 2 साल थे उसमें तो अपोजिशन का मुकम्मल रगड़ा लगा हुआ था।
اور ایسا لگ رہا تھا کہ پی ٹی آئی نہیں چاہتی کہ پاکستان میں اپوزیشن کا کوئی وجود رہے. وہ ون پارٹی سنگل پارٹی ہیجمنی رکھنا چاہتی ہے اور اپوزیشن کو ختم کرنا چاہتی ہے, اور اپوزیشن میں کوئی ہمت نہیں تھی کہ اس کا سامنا کرے. اس کے بعد انہوں نے پی ڈی ایم بنائی, اور پی ڈی ایم بننے کے بعد یہ صورتحال کچھ تبدیل ہوئی. جو فیصل صاحب نے بتایا کہ 16 میں سے 14 الیکشن انہوں نے جیتے, کافی پبلک موبلائزیشن ہوئی, اور پبلک اوپینین سرویز اگر دیکھیں تو اس میں بھی ان کی طرف بات گئی. دیکھیں اگر آپ پبلک اوپینین دیکھیں, اگر آپ ان کے نمبرز اسمبلیز میں دیکھیں, اگر آپ ان کی شخصیات دیکھیں, کتنے یہ قابل لوگ ہیں جو یہاں پہ بیٹھے ان کو بھی دیکھیے, تو یہ بہت ہی تکڑی اپوزیشن ہے. لیکن اگر آپ ان کی پرفارمنس دیکھیں, پالیسی کی پرفارمنس دیکھیں, اگر ان کی پرفارمنس آپ اسمبلیز میں دیکھیں, اگر ان کی کارروائی دیکھیں, تو آپ کو افسوس ہوتا ہے کہ اتنے لوگ جن میں اتنے بہت قابل لوگ ہیں, اور اتنی بڑی اور پاپولر پارٹیاں جن کی عوام میں جڑیں بھی ہیں اور اتنے پاپولر ہیں, 3 سال میں اتنی بیکار پرفارمنس, یعنی پاکستان کی تاریخ میں شاید اس سے نکمی آپ کو اپوزیشن نہیں ملی ہوگی. صرف حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے حوالے سے نہیں, بلکہ اپنی پرفارمنس, پالیسی پرفارمنس, لیجسلیٹو پرفارمنس, اس حوالے سے بھی صحیح. بہت ہی یہ بڑی اہم بات ہے. اس پہ ویسے ایک پورا الگ ایک پروگرام ہمیں زیغم صاحب کسی وقت پلان کرنا چاہیے, اور اپوزیشن سے پوچھنا چاہیے کہ انہوں نے کیا پالیسی پہ پرفارم کیا. لیکن طارق صاحب سے میں پوچھ لوں کہ وہ حکومت کو کیا مشورہ دیں گے ایک جملے میں؟ دیکھیں, مشورہ ہمیشہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو لوگ سمجھتے ہوں کہ ہم سے بھی کوئی بہتر دماغ, لوگ, تھنک ٹینک موجود ہیں, اور شاید ہمیں کوئی کام کی بات کسی طرف سے مل جائے. جو اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہو, اور وہ بیوقوف ہونے کی سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے, وہ کسی مشورے کے محتاج نہیں ہوتے. فیصل صاحب, آپ کیا حکومت کو مشورہ دیں گے آخری 2 سال؟ میں اس حکومت کو تو مشورہ کوئی نہیں سکتا, کیونکہ عقل کل حکومت ہے, اور عقل کل کو کون مشورہ دے سکتے ہیں؟ ایک ہی بات کی ہے آپ نے اور ڈاکٹر طارق نے. جی زیغم صاحب, امجد صاحب, فیصل کریم کنڈی صاحب, ڈاکٹر طارق, آپ چاروں کا بہت شکریہ جی. گفتگو آپ نے سنی. انشاءاللہ کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.